बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर ऑफिस होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कल मुझे एक बहुत ही खूबसूरत कमेंट आया। एक मेरी सिस्टर ने मेरी तवज्जो एक बहुत ही अहम टॉपिक पे दिलाई। शी सेड कि सिस्टर प्लीज़ शेयर विद पीपल कि लोग इस्तग़फ़ार गलत करते हैं जिसकी वजह से इस्तग़फ़ार कबूल नहीं होता। मैं भी यही गलती कर रही थी, मगर फिर एक प्रॉपर रिसर्च से मैंने इस्तग़फ़ार पे डाटा कलेक्ट किया, जिससे मुझे ये समझ आया कि मैं पढ़ ही गलत रही थी। तो जब ऑथेंटिक वे में जब मैंने इस्तग़फ़ार किया, अल्लाह ने सिर्फ 10 दिन में मेरा घर का मसला चल रहा था। हस्बैंड नाराज़ थे, अलग घर चाहिए था मुझे, मैं मायके में थी। सिर्फ सही तरीके से इस्तग़फ़ार करने से 10 दिन में अल्लाह ने कबूलियत की। अल्लाह का शुक्र है, आज मैं अपने अलग घर में आबाद हूँ माशाल्लाह। कांग्रेचुलेशंस महविश जलील, अल्लाह पाक आपको इसी तरह से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। बेशक ये बहुत ही अहम टॉपिक है कि हम इस्तग़फ़ार कर तो रहे होते हैं, लेकिन हम में से ज्यादातर लोग जो है ना, वो इस्तग़फ़ार गलत पढ़ते हैं। जी हाँ, बिल्कुल वो अल्फाज जो जुबान से तो निकलते हैं मगर दिल तक नहीं पहुँचते। तो क्या आपने कभी सोचा है कि शायद हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही इसलिए कि हम इस्तग़फ़ार को सही तरीके से नहीं कर पा रहे? तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस्तग़फ़ार के असल तरीके, इसके नाकाबिले यकीन फ़वाइद और वो राज जो आपकी जिंदगियों को बदल सकते हैं। इस्तग़फ़ार का असल तरीका क्या है? ऑथेंटिक जो तरीका होता है इस्तग़फ़ार करने का, जो कुरान की रूह से, जो हदीस की रूह से हमें बताया गया है, वो तरीका क्या है और इसके क्या क्या फायदे हैं। और जिन लोगों को, जिन मेरी बहनों को इस्तग़फ़ार के फ़वाइद हासिल हुए हैं, उनकी एक्सपीरियंस स्टोरीज में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है आपने। तो सबसे पहले ये कुछ कॉमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी। नायाब फातिमा है, कहती है कि मैं पढ़ रही हूँ, 1 ईयर हो गया है, आई कांट एक्सप्लेन, इतनी हेल्प हुई है, कंसिस्टेंटली इसे पढ़ा। अस्तगफिरुल्लाह, 1 वर्ड, चेंज माई लाइफ, माई मनी, पीस एंड हैप्पी लाइफ, सब मिलता है वट एवर वट अल्लाह गिव्स यू। एक और सिस्टर है कि मैं एक डॉक्टर हूँ, मैंने 160 डेज अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा है और मैंने 31,79,000 टाइम अस्तगफिरुल्लाह पढ़ चुकी हूँ एंड गोइंग ऑन। एंड बहुत सारी मौजज़ात हुए हैं इस जिक्र से। चैम्बर में पेशेंट बढ़ गए हैं, अदर डॉक्टर से जो बीमारी ठीक नहीं हो रही, अल्लाह के हुक्म से वो मेरे पास आकर ठीक हो रहे हैं। ये सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह के मौजज़ात हैं। मैं डेली 18,000 से 20,000 अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हूँ माशाल्लाह। एक और सिस्टर है सैनी गुल, कहती हैं कि मेरा आज का अस्तगफिरुल्लाह का मौजज़ा ये है कि मैं कुछ अमाउंट कहीं रख कर भूल गई थी। काफ़ी दिनों से ढूंढ रही थी और याद करने की कोशिश करी थी, लेकिन याद नहीं आ रहा था। हालांकि उन पैसों की बहुत ज़रूरत थी। तो आज मैंने 1200 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा और आई कांट बिलीव मुझे वो अमाउंट वापस मिल गई। और एक और सिस्टर कमेंट करती हैं कि अल्लाह पाक ने मेरे बाबा को कैंसर जैसी बीमारी से निकाला है, अल्हम्दुलिल्लाह, पावरफुल जिक्र। एक और सिस्टर कहती हैं कि मेरे शौहर का कारोबार ख़त्म हो चुका था, इस जिक्र की बरकत से 3 महीने में मेरे शौहर के बेहद अच्छा कारोबार शुरू हो गया माशाल्लाह से। 7,000 इस्तग़फ़ार की तादाद ज़रूर पढ़ें। शाइस्ता लाइफस्टाइल कहती हैं कि आप सब लोग यकीन करें कि मैं इस मंथ इतनी मुश्किल में थी, मुझे किसी को पैसे देने थे बट मेरे पास पैसे नहीं थे। मैं इतनी टेंशन में थी कि नींद नहीं आती थी, बट 3 दिन हुए मैंने 7,000 बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना स्टार्ट किया। तो 3 जगह से मेरा आसरा बना है, इंशाल्लाह कल तक रकम हाथ में आ जाएगी। साथ में मैंने अलम नशरा सूरत वाला अमल भी स्टार्ट किया हुआ है, बहुत ही बबरकत वाला अमल है ये माशाल्लाह माशाल्लाह। तो माशाल्लाह ये वो स्टोरीज हैं जिनको मेरा दिल कर रहा था कि मैं पढ़ती जाऊँ, कमेंट्स लोगों के देखती जाऊँ, आप लोगों को सुनाती जाऊँ। इस्तग़फ़ार के इतने मौजज़ात हैं। देखिए, इस्तग़फ़ार सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं है, बल्कि ये एक कहले दरवाज़ा है, अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अपने रब से बख्शिश मांगो और इसकी तरफ पलटो। तो हदीस में आता है कि जो शख्स कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह उसके लिए हर गम से निजात का रास्ता निकालता है, हर तंगी से कुशादगी अता करता है और ऐसी जगह से रिस्क देता है जहाँ से वो गुमान भी नहीं कर सकता। अब मसला ये है कि हम में से ज्यादातर लोग इस्तग़फ़ार को सिर्फ जुबान का खेल समझ लेते हैं। कुछ लोग बस तेजी से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लेते हैं और कुछ लोग मुश्किल वक्त में पढ़ते हैं और कुछ को ये भी नहीं पता होता कि असल अल्फाज है क्या। अब बाज़ लोग सिर्फ इस्तग़फ़ार पढ़ रहे होते हैं। इस्तग़फ़ार का अरबी में कोई मतलब नहीं है ये। और बाज़ लोग इस्तग़फ़ार कह रहे होते हैं। इस्तग़फ़ार का मतलब है माफ़ी मांगना। अब आप ये तस्बीह करी जा रहे हैं, माफ़ी मांगना माफ़ी मांगना माफ़ी मांगना, तो ये तो कोई जिक्र ना हुआ। तो फिर आप लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। देखिए, कुछ ना कुछ शॉर्टकमिंग्स हमारी तरफ से आ रही होती हैं जिसकी वजह से हमारी दुआएं अर्श तक नहीं पहुँच पाती।
ٹھیک، تو ہم نے سب سے پہلے کرنا کیا ہے کہ اوتھینٹک طریقہ سیکھنا ہے جو ہمیں قرآن میں ملتا ہے، جو ہمیں حدیث سے ملتا ہے، اس طریقے سے استغفار کرنا ہے، جس طرح میری ان تمام بہنوں نے جن کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اتنے سالوں کی، اتنی مدتوں کی ان کی خواہشات، ان کی حاجات کو پورا کیا صرف ایک لفظ سے. اور وہ لفظ جب آپ دل سے پڑھو گے نا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ضرور آپ کے لیے راستے نکالے گا، ضرور آپ کے لیے دروازہ کھولے گا. دیکھیں اب آپ نے استغفار جو کرنا ہے وہ اصل جو قرآن میں آتا ہے لفظ وہ ہے استغفر اللہ. ٹھیک ہے کہ میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں اپنے گناہوں کی. تو ہم نے جب اس لفظ کو پڑھنا ہے، استغفر اللہ کو پڑھنا ہے، تو استغفر اللہ پڑھتے ہوئے ہمیں دل سے واقعی میں ندامت ہونی چاہیے اپنے گناہوں کی، جو ہم نے چھپ کر کیے ہیں، جو ہم نے سب کے سامنے کیے ہیں، جو چھوٹے گناہ ہیں ہمارے، جو بڑے گناہ ہیں، ان سب گناہوں کی ہم نے معافی مانگنی ہے اللہ سے. چاہے وہ آپ کے بیہیویئر کے بارے میں ہے کہ آپ کا بیہیویئر کبھی کسی کے ساتھ ٹھیک نہ رہا ہو، آپ کی وجہ سے کبھی کسی کا دل دکھا ہو، ان سب گناہوں کو یاد کرتے ہوئے آپ نے اللہ سے توبہ کرنی ہے. اس کا سب سے آسان حل یہ ہے کہ جہاں تک آپ کی سوچ کا دائرہ جاتا ہے آپ وہاں تک اپنی سوچ کو دوڑائیں اور سوچیں کہ کبھی زندگی میں کسی کے ساتھ کچھ ایسا کر دیا ہو کہ اس کو برا لگ گیا ہو، کبھی کچھ ایسا کہہ دیا ہو کسی کو کہ وہ بس غصہ پی کے رہ گیا ہو اور صبر کر گیا ہو آپ کے ان الفاظ پہ. ہو سکتا ہے کہ اس کا صبر آپ کی دعاؤں کے راستے میں آ گیا ہو اور آپ کی دعائیں قبول نہ ہو رہی ہوں. تو یہ تمام چیزیں آپ نے سوچ کے اپنے ذہن میں سوچتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے سچی توبہ کرنی ہے. اب گناہ سے سچی توبہ وہ ہے کہ آپ نے نہ صرف زبان سے استغفار کرنا ہے بلکہ دل سے نادم ہونا ہے اور دوبارہ سے وہ گناہ نہیں کرنا آپ نے. ٹھیک ہے، دوبارہ سے اس کو نہ کرنے کا عہد کرنا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. تو اب آپ نے جو ریئل طریقہ ہے وہ آپ کو میں بتانے جا رہی ہوں. دھیان سے سنیے گا کہ آپ نے کس طرح سے استغفار کرنا ہے تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول کریں. تو سب سے پہلے آپ نے دل میں نیت کرنی ہے کہ یا اللہ میں واقعی اپنی غلطیوں پہ شرمندہ ہوں. نمبر 2 الفاظ دل سے ادا کرنے ہیں، چاہے صرف آپ استغفر اللہ کہہ دیں. اور نمبر 3 کہ دعا کریں، اللہ سے کہیے کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے گناہوں سے بچنے کی طاقت عطا کر. نمبر 4 پریکٹیکلی آپ نے واقعی طور پر ایسے بننا ہے کہ اگر واقعی طور پر آپ نے استغفار قبول کروانا ہے نا آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اور چاہتے ہیں کہ واقعی میں اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے، تو اپنی زندگی میں چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں لے کے آئیں. مثلا جھوٹ چھوڑ دیں، نماز قائم کریں، حلال رزق کمائیں، حرام کو چھوڑ دیں. تو جب یہ آپ 3-4 چیزوں کا پابندی کر لیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور آپ کی مغفرت کریں گے. اور جب اللہ آپ کی مغفرت کرے گا تو اللہ نے اس کے ساتھ اور بھی وعدہ کیا ہے کہ تم مجھ سے معافی مانگو، میں تمہیں معاف کر دوں گا، تمہاری مدد کروں گا، تمہارے لیے رزق کے دروازے کھول دوں گا، تمہاری بیٹوں کے ساتھ مدد کروں گا، تمہیں لہلہاتے باغ عطا کروں گا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دوں گا. تو جب استغفار صحیح طریقے سے کیا جائے تو اس کے کمالات انسان کی زندگی بدل دیتے ہیں. ہماری زندگیوں میں یہی پرابلمز ہوتے ہیں نا، رزق کا پرابلم ہوتا ہے کہ آپ کے پاس رزق نہیں ہوتا، اولاد کا پرابلم بہت زیادہ ہے کہ اولاد نہیں ہے بہت سے لوگوں کی، اور اس کے بعد جو بزنس ہے اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ بارشوں کی طرح رحمت نازل کرتے ہیں. ان شارٹ استغفار آپ کو وہ تمام چیزیں پرووائڈ کر سکتا ہے جن کی آپ خواہش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جن کی آپ کو ضرورت ہے. آخرت میں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو استغفار کے انعامات دیں گے، لیکن دنیا بھی خوبصورت بن جاتی ہے آپ کی استغفار کرنے سے. تو لاسٹ ویڈیو میں میں نے آپ کو استغفار کا چیلنج دیا تھا، کافی میری سسٹرز کر بھی رہی ہیں. کوشش کریں کہ اگر آپ استغفر اللہ پڑھنا چاہ رہی ہیں 7,000 مرتبہ اس کو پڑھیں. بہت زیادہ سٹوریز ہیں کہ جن میری سسٹرز نے 7,000 مرتبہ ڈیلی استغفار پڑھا ہے، ان کی زندگی میں بہت معجزات ہوئے ہیں، ناممکن کام بھی ممکن ہو گئے ہیں. تو آج سے آپ نے اس طریقے سے استغفار کرنا ہے اور یہ نیت کر کے کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں اپنے آنے والی زندگی میں گناہوں سے توبہ کرتی ہوں اور آپ کی طرف رجوع کرتی ہوں اپنے معاملات میں. میرا یہ مسئلہ ہے، اس کو حل کر دیجیے. اور اس کے بعد آپ استغفار پڑھیں اور پھر اول آخر درود شریف پڑھیں اور دعا کریں ہر بار ہر روز 7 دن یہ عمل کر کے دیکھیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کی حاجات کو ضرور پورا کر دیں گے انشاءاللہ. سو دعاؤں پہ مجھے یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کا ایک کامنٹ کر دیا کریں. بہت مجھے اچھا لگتا ہے جب آپ مجھے دعا دیتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری محنت وصول ہو گئی. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب پہ رحم کریں، کرم کریں اپنا. سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز. اللہ پاک شگفتہ افضل عابدہ سید صالحہ رحمان حسینہ ڈاٹر محمد عبداللہ ندا فاروقی سمرہ شہزاد عمرانہ پروین زرین خان موہن نسیم نگت فردوس محمد ریاض رخسار فاطمہ یاسمین فضل زینب خضرہ عائشہ باسط نگینہ شاہ آبش مہنور زبیر گجر فضیمہ بی بی شہین فاطمہ سہرش فاطمہ تہمینہ کوثر مشیبہ میر انم سبیحہ فروقی الفیہ سعد عائشہ وسیم سائرہ فیملی ولاگز نوشین عمار فائزہ رسول
خدیجۃ الکبریٰ زینش، طلحہ اظہر، مسز علی اذلان شاہ، لائٹ برائٹ، زارا عارف، تہمینہ ناز، محمد اقبال، عائشہ نور، ہادیہ نور، محمد عبداللہ، محمد ایان، افروز جہاں، عبقری، پیر رومی، رحیمہ، زینب صبا علی، بدر یفائی، ڈاکٹر عابدہ سندھو، ناہید اختر۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانی کو دور کر دیجیے، ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے رزق میں وسعت عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنا خوبصورت گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، ہم سب پہ اپنا رحم کیجیے، آمین۔